बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद ग्रामी है। अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ीना आमनू, जो लोग ईमान वाले हैं, अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, कि वो अल्लाह के साथ और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पक्की, सच्ची और अटल किस्म की मोहब्बत करते हैं। जो आदमी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के साथ और अल्लाह के रसूल के साथ मोहब्बत करता है, वो दीन के करीब होता है। और याद रखना, दीन के करीब आना ही बरकत है। अगर आप अपने कारोबार में बरकत चाहते हैं तो आप दीन के करीब आएँ, आपके कारोबार में बरकत ही बरकत होगी। दो भाई थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ, एक तालिब इल्म था और एक काम करता था। दो भाई थे। एक आकर शिकायत करने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो मेरा भाई है सारा दिन आपके पास बैठ के पढ़ता रहता है और मैं सारा दिन काम करता रहता हूँ, इसको कहे कि पढ़ा ना करे, मेरे साथ काम भी करवाया करे। तो अल्लाह के नबी ने तारीफी अल्फाज फरमाए। आपने फरमाया कि आपको पता है कि जो आपको खाना मिलता है ना, ये जो आदमी दीन के साथ लगा हुआ है ना, इसकी बदौलत आपको खाना मिल रहा है। यानी कि जो आप खाते पकाते हैं और आप खेती बाड़ी करते हैं, इसमें बरकत होती है, वो इस आदमी की वजह से होती है, ये जो हमारे पास तालिब इल्म है। अल्लाह के रसूल के इन अल्फाज से पता ये चलता है कि जो आदमी दीन के करीब होता है, दीन के साथ मोहब्बत करता है, दीन वालों के साथ मोहब्बत करता है, नमाज पढ़ता है, मस्जिद के करीब होता है, यकीन माने उसके कारोबार में बरकत ही बरकत है। एक आदमी अपने कारोबार को वक्त देता है, नमाज नहीं पढ़ता, अगर वो 1000 ज़्यादा कमा लेगा मगर उसमें बरकत नहीं होगी, उसमें राहत नहीं होगी, उसमें खुशी नहीं होगी। और जो आदमी नमाज के वक्त अपनी दुकान को बंद करके मस्जिद में चले जाता है, यकीन माने अल्लाह ताला की तरफ से ऐसी बरकत होती है, पैसे कम होते हैं मगर उससे ज़्यादा काम हो जाता है। ये दीन की बरकत हुआ करती है। दीन के जो भी करीब हुआ उसको इज़्ज़तें ही इज़्ज़तें मिली हैं, इज़्ज़तें मिली हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु और दीन में अपने आप नौजवान साथी हैं, आप दीन में बड़ा करें, एक जज्बा रखें। देखिए दुनिया में हम कितना बढ़ चढ़ कर हम सोचते हैं, यार वो आदमी हमसे इतने कारोबार में आगे चला गया, हम क्या करें, ऐसा कौन सा सेटअप लगाएं कि हम भी उससे आगे चले। देखिए ये हमारी सोच है, मगर ये हमारी असल कामयाबी नहीं है। हमारी जो असल कामयाबी वो दीन है। दीन, हम जितना दीन में आगे चलेंगे ये हमारी कामयाबी होगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में 2 आदमी होंगे, एक आदमी नीचे होगा और दूसरा आदमी दर्जात के लिहाज से ऊपर होगा। एक आदमी को ऐसी खुशबू आएगी, वो कहेगा अल्लाह जी ये खुशबू कैसी है और ये कहाँ से आई है। अल्लाह फरमाएंगे, ये जो आपसे आदमी ऊपर है ना, इसने दुनिया में आपसे जिक्र ज़्यादा किया था, इसलिए इसका दर्जा बुलंद है, और आपका ज़रा नीचे है, दर्जात की बुलंदी की वजह से वो आपसे ज़्यादा ऊपर है। इसने अल्लाह का जिक्र ज़्यादा किया था, दीन के ज़्यादा करीब था, इसलिए हमने उसको दर्जात ज़्यादा कर दिए, इसलिए उसकी पलटे की वजह से खुशबू आपको आई। ये दीन की करामात है कि जब आप दीन के करीब जाते हैं तो बरकत ही बरकत होती है। अब देखिए 2 बच्चे हैं, एक का नाम मास, एक का नाम मोबस, 2 हैं, छोटे छोटे बच्चे यार, मासूम बच्चे, 12 साल का, 13 साल का। इनकी क्या उम्र होती है? 12-13 साल तो बच्चे बैठे खेलते रहते हैं, ठीक है। बदबख्त और मशहूर जालिम आदमी अबू जहल, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियाँ दिया करता था, अल्लाह के नबी को बुरा भला कहा करता था और कहता था कि अल्लाह के नबी को कोई मेरे मुकाबले में आए, मेरे मुकाबले में आए। अब देखें, इसको कहते हैं मोहब्बत, इसको कहते हैं इश्क। बड़े बड़े खड़े थे उस वक्त सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, बड़े बड़े मौजूद थे, कबार सहाबा किराम। मगर इन 2 बच्चों ने कहा कि जो हमारे नबी को गाली देता है वो कौन है? बदबख्त। इसने कह दिया वो अबू जहल है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हमने जाना है, हमने जाना है बदर के मार्के में। अब ये 2 बच्चे हैं, कहने लगे या रसूलल्लाह हमें भी आपके साथ जाना है। अल्लाह के नबी ने तो कहने लगे या रसूलल्लाह हमारे सीने में मोहब्बत है, हमारी उम्रों को ना देखें, हमारी मोहब्बत को देखें, हमारी तड़प को देखें। अच्छा, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो बड़ा होगा उसको ले जाते हैं, छोटे को छोड़ देते हैं। अल्लाह के नबी को कहने लगे या रसूलल्लाह जितनी इसमें ताकत है उतनी मुझ में भी ताकत है, और जितना ये आपके साथ इश्क करता है इतना मैं भी इश्क करता हूँ, या रसूलल्लाह जाएंगे जाएं। अल्लाह के नबी ने फरमाया ऐसे करते हैं कि दोनों की आपस में लड़ाई करवा लेते हैं, लड़ाई करवा लेते हैं। अगर जो जीत जाएगा वो उसको ले जाएंगे। अब देखें इश्क रसालत, आप इसको कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के साथ मोहब्बत है। जाना कहाँ था? जहाँ पर तीर भी लग सकता था, जहाँ पर गर्दन भी कट सकती थी, जहाँ पर पाँव और हाथ भी कट सकते थे। इनको पता था कि हमारी मौत आ सकती है, मगर कहने लगे या रसूल हमने जाना ही जाना। अब एक छोटा भाई बड़े के कान में कहने लगा, यार अल्लाह के नबी ने तुझे तो सिलेक्ट कर लिया, आज अपने कंधे को नीचे कर ले मेरे लिए, ठीक है ना, मैं भी चले जाऊँगा। अब छोटे ने क्या किया, बड़े को कान में समझा दिया
जैसे उसको पलटा मारा, बड़ा नीचे गिर गया। अल्लाह के नबी ने फरमाया मुझे पता जो तुमने किया, चलो तुम्हारी मोहब्बत है, दोनों को साथ ले जाते हैं। अल्लाह के नबी दोनों को साथ ले गए। जब मैदान कारज़ार में बदर के मकाम पर गए तो अब ये छोटे कहने लगे, एक को कहने लगे साहबी रसूल को, चचा जान हमें ये बतलाइएगा कि अबू जहल कहाँ पे है। कहने लगे तुमने अबू जहल को क्या करना है? कहने लगे वो हमारे नबी का गुस्ताख है, हमारे नबी को बुरा भला कहता है, हम आज इनको नहीं छोड़ेंगे। अब वो साहबी को देखने हंसने लगे, यार छोटे छोटे बच्चे क्या करेंगे? कहने लगे बस साहब हमें बताओ वो कहाँ पे है। जब अबू जहल दूर से आया, घोड़े पर सवार था, तो कहने लगे कि ये है अबू जहल। साहबी ने कहा ये अबू जहल आ रहा है। अब ये दोनों भाई दूसरे को इशारे किया आंख से, हाँ भाई तैयार है? उनका तैयार हूँ। ठीक है, जैसे अबू जहल करीब आएगा पलटा मारेंगे, इसको नीचे गिरा देंगे। अबू जहल एक मुतकब्बिर इंसान, गुरूर रखता था और कहता था कि मुझे बड़े से बड़ा पहलवान नीचे नहीं गिरा सकता, बड़े से बड़ा पहलवान मुझे नीचे नहीं गिरा सकता। मगर जैसे अबू जहल करीब आया, ये दोनों बच्चे लपके, एक ने जाकर उसकी गर्दन पर हमला किया, घोड़े से नीचे गिरा दिया। अल्लाह की करम मिनटों सेकंडों में अबू जहल की गर्दन उतार के नीचे रख दी और ऐलान कर दिया कि नबी के साथ मोहब्बत करना, नबी के साथ आगे बढ़कर जो नबी का गुस्ताख हो उसको ये सजा दो, ताकि दुनिया को पता चले कि जो नबी को गाली देता है, नबी की बेहुरमती करता है, दुनिया उसकी सजा ये मुकर्रर करती है। अब उन दो बच्चों ने वो काम कर दिया और पूरे सहाबियत को बता दिया और पूरी आने वाली दुनिया को बता दिया कि देखो ये काम आपने करना है, ये आपके ज़िम्मे है। मकसद ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत होनी चाहिए, उल्फत होनी चाहिए, और वो उल्फत इस किस्म की हो कि कभी आप ये ना कहें यार हमारे पास तो वसाइल नहीं है, हमारी उम्र छोटी है, हम मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरी बीवी है। अब एक साथी मुझे कहने लगा, दोस्त है हमारा, कहता है यार मेरा बड़ा दिल करता है कि मैं इन गुस्ताखों के खिलाफ बोलूँ, मगर यार मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। अब देखिए बात आ गई, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मुसलमान आदमी वो है कि जो बीवी बच्चे वालिदैन सबको छोड़कर सबसे पहले रसूलुल्लाह की मोहब्बत, सबसे पहले रसूलुल्लाह की मोहब्बत, बाकी मोहब्बत बाद में देखी जाएगी। एक सहाबी रसूल हजरत अमर बिन जमू दोनों टांगों से माजूर है, दोनों टांगों से व्हील चेयर पर बैठते थे। अल्लाह के नबी ने ऐलान किया हमने जिहाद में जाना। अब ये बाबा जी कहने लगे मैंने भी साथ जाना। अल्लाह के नबी ने फरमाया माजूर पर जिहाद फर्ज नहीं है, बच्चे पर फर्ज नहीं है, नाबालिग पर फर्ज नहीं है, औरत पर फर्ज नहीं है, कैदी पर फर्ज नहीं है, आप क्यों जा रहे हैं? कहने लगे या रसूलल्लाह मेरी गैरत गवारा नहीं करते कि मेरे पैगंबर मैदान में लड़े और उमर बिन जमू घर में बैठ के खाना खाएं, ये मेरी गैरत गवारा नहीं करती। या रसूलल्लाह मैं आपके साथ जाऊंगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं, आप टांगों से माजूर है, आपका जाना ना जाना दोनों बराबर है, यानी कि आप हमारे ऐसे समझे कि हमारे साथ है। कहने लगे या रसूलल्लाह मैंने जाना ही जाना आपके साथ। अब ये रास्ते में चल पड़े, जब रास्ते में चल पड़े रास्ते में बुखार हो गया, फौत हो गई। अल्लाह के नबी ने फरमाया इनकी लाश ऊँटे पे रखो और इनको मदीना वापस ले जाओ। यकीन माने रिवायात उठाकर देखे, हदीस में आता है कि जैसे उनकी लाश उठाकर ऊँटनी पर रखते थे तो ऊँटनी मदीना की तरफ नहीं आती थी। बड़ी बार जब इस तरफ करते थे तो इस तरफ लाश जाती थी ऊँटनी लेकर, जब इस तरफ करते थे ऊँटनी चलता था। अब यहाँ पर किसी ने पूछा कि ये वजह क्या है? कहने लगे कि अमर बिन जमू जब घर से निकलने लगे ये दुआ की, अल्लाह जी मुझे उसी मैदान में मौत आई और मुझे वही दफना देना। तो अल्लाह ने ऊँटनी के दिल में ये डाल दिया कि तूने इस तरफ नहीं जाना, कि जो उमर बिन जमू ने दुआ की है ना वो दुआ वो कबूल हो चुकी है, लिहाजा इनको यहीं पे दफनाया जाएगा। अब देखिए रसूलुल्लाह के साथ इतनी मोहब्बत कि टांगों से माजूर हैं, बूढ़े हैं, सफ़ेद बाल है, सफ़ेद दाढ़ी है, मगर कहने लगे या रसूलुल्लाह ये गवारा नहीं कर सकते, हम ये गवारा नहीं कर सकते कि आप मैदान में और हम घर में रह जाएं। आज देखें एक बात है कि हम दीन की बात करते हैं, हमारी बात सुनने के लिए कोई तैयार नहीं होता। क्यों? अब देखिए किसी के पास वक्त नहीं है, कोई कहता है जी मेरा कारोबार है, कोई कहता है मेरा फलां काम है, कोई कहता है मेरा फलां काम है। यार हम भी तो इंसान हैं, क्या हमारे दोस्त नहीं हैं? क्या हमसे घर वाले टाइम नहीं मांगते? क्या हमारे दोस्त हमसे टाइम नहीं मांगते? क्या हमारा कारोबार नहीं? हम भी तो इस दुनिया में आपके साथ मसरूफ है ना। मगर यकीन माने अल्लाह की कसम खा कर कहता हूँ सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए आपके पास आते हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए। और ये मेरे पुराने साथी बैठे हैं, इनसे कभी पूछ के देखें, कभी आपके पास आए और कभी आपसे ये मुतालबा किया यार कि हमें खाने के लिए कुछ हो? कभी ऐसा हुआ? ना होगा भी इंशाअल्लाह, कभी नहीं होगा। हम सिर्फ अल्लाह से मांगने वाले और अल्लाह हमें देता है, अल्लाह की कसम। ठीक है, जब बंदा अल्लाह से मांगे ना, दुनिया की जेबों से नज़र हटा ले, जितने भी दुनियादार है ना, आप इनके जेब पे नज़र रखेंगे ना, ये बड़ा सरमायादार आदमी है, इनके करीब हो जाएंगे, ये हमें देगा। नहीं, देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। अल्लाह पे नज़र रखें, दीन की बात, दीन के करीब आएँ, अल्लाह की कसम इज़्ज़तें मिलेगी, बहार मिलेगी। सहाबे किराम जितने थे ना रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, वो दीन के जितने करीब थे उतना ही उनकी बरकतें थी। अब मैं आपको बताता हूँ कि जितने आप दीन के करीब होंगे उतने ही आपको बरकत मिलेगी, आपको पैसे की, दुनिया की टेंशन और लालच नहीं होगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाह के नबी के पास आए, कहने लगे या रसूलल्लाह मुझे बड़ी भूख लगी है।
اللہ کے نبی نے فرمایا تمہارے پاس کیا کیا یا رسول اللہ؟ چند کھجوریں ہیں، چند کھجوریں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لے کر آؤ۔ وہ ایک تھیلا سا تھا، اس میں کھجوریں تھیں۔ اللہ کے نبی نے اس پر دم کیا، پھونک ماری اور کہا کہ ابو ہریرہ اس کو کھاتا جا، مگر اس کو کھولنا نہیں ہے، اس کو کھاتا جا، کھولنا نہیں ہے، کیونکہ تیری دین کے ساتھ محبت بڑی ہے۔ ہر وقت تو میرے پاس ہوتا ہے، جو میرا منہ سے لفظ نکلتا ہے اس کو تو نوٹ کر لیتا ہے۔ اللہ کے نبی نے وہ تھیلا دیا، اور یقین مانے جب ابو ہریرہ کو بھوک لگتی تھی تھیلے میں ہاتھ مارتے تھے، کھجوریں کھا لیتے تھے۔ کسی اور صحابی کو بھوک لگتی تھی ان کو بھی دے دیتے۔ آپ نے فرمایا کہ میں نے 30 سے 35 سال وہ تھیلا استعمال کیا، مگر اس میں کبھی کھجوریں نہیں ختم ہوئی، کبھی کھجوریں نہیں ختم ہوئی۔ مگر مجھے ایک دکھ ہے کہ وہ تھیلا مجھ سے کسی جنگ میں جو نا وہ میں بھول آیا، مجھ سے آگے پیچھے ہو گیا، مجھ سے گم ہو گیا۔ 30 سے 35 سال اس کو استعمال کیا مگر کھجور کبھی ختم نہیں ہوئی۔ کیوں؟ یہ دین کی برکت ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ 132 جنگیں لڑیں، 132 کی 132 جنگوں میں آپ نے فتح پائی، کسی جنگ میں آپ نے شکست نہیں کھائی۔ جب آپ سے کسی نے وجہ پوچھی، ایک جنگ تھی، اس جنگ میں آپ کی جو ٹوپی تھی وہ گر گئی ہے۔ آپ نے فرمایا جنگ چھوڑو، سب سے پہلے میری ٹوپی تلاش کرو۔ ایک صحابی نے کہا اے امیر المومنین ہم آپ کو نہیں لے کر دے دیتے، ہم آپ کو فلاں چیز لے کر دیں، اس سے بڑھ کر لے کر دیتے ہیں۔ کہنے لگے نہیں، مجھے وہی چاہیے۔ جب وہ ٹوپی تلاش کرنے پر ملی تو کہا کہ اس میں بڑی خاص بات کیا ہے؟ کہا میرے پاس لاؤ۔ جب لائی گئی تو اس ٹوپی کے بیچ میں لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور یہ رسول پاک کے ہاتھوں سے لکھا ہوا، ٹھیک ہے، یہ اس کی برکات ہیں۔ تو لہٰذا دین کے ساتھ جڑیں، یہ فرفتن دور ہیں میرے بھائی۔ ابھی آپ نکلیں گے نا یہاں سے آپ نکلیں گے بازار میں، جیسے آپ انٹر ہوں گے، یقین مانیں اس طرف بھی فتنہ، آگے بھی فتنہ، پیچھے بھی فتنہ، اس طرف فتنہ، ہر طرف سے آپ کو فتنوں نے گھیر لینا ہے۔ فتنے ایسے ہیں ایسے کہ جیسے یقین مانیں، اب دیکھیں یہ پنکھا چل رہا ہے، یہ ہوا سب کو جا رہی ہے۔ یہ فتنے ایسے بندے پر اٹیک کر رہے ہیں، ایمان ہمارے کمزور ہو چکے ہیں۔ اب آپ دیکھیں دین میں نماز پڑھنے میں ہمارا دل نہیں کرتا، بیان سننے میں ہمارا دل نہیں کرتا، قرآن پڑھنے میں ہمارا دل نہیں کرتا، کسی عالم کی بات سننے کا ہم تیار نہیں ہیں۔ میں کسی کو تنقید نہیں کر رہا، میں ایک عام بات کر رہا ہوں، غیر سیاسی بات کر رہا ہوں، مگر بات بنا کیا پتا یہ ہمارے دلوں پر، ہمارے سینوں پر گردش کس چیزوں نے کی ہوئی؟ یہ فتنوں نے کی ہوئی۔ اور سب سے خطرناک فتنہ، آج کے دور کا سب سے خطرناک فتنہ وہ بدنظری اور لڑکی ہے۔ یہ ایسے اثرات چھوڑ جاتی ہے یہ بدنظری۔ اب آپ جاتے ہیں، وہ ایسے نقوش ہوتے ہیں، ایسے زہر آلودہ وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ اسی وجہ سے بندے کا نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا، اس کی وجہ سے قرآن پڑھنے کو دل نہیں کرتا۔ کیوں؟ کہ وہ نقوش ہمارے دل میں۔ ایک آدمی تھا 15 سال سے مسجد کا مؤذن تھا، اذان دیتا تھا 15 سال سے، ٹھیک ہے۔ جب وہ مینارے پر چڑھا اذان دینے کے لیے، پہلے دور میں اسپیکر نہیں ہوا کرتے تھے، اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر اذان دیا کرتے تھے، اونچی جگہ پر۔ جب وہ اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر اذان دینے لگا، ساتھ ہی عیسائیوں کا گھر تھا، ایک لڑکی تھی عیسائیوں کی، وہ ایک شہر میں آ کر ٹہلنے لگی، اس مؤذن کی نظر اس پر پڑ گئی ہے۔ جب نظر پڑ گئی، اس کا حسن، وہ زہر آلودہ اس کے دل میں چھا گیا۔ جب اس کے دل میں چھا گئے، اس نے اشارہ کیا کہ اگر مجھ سے پیار کرنا اور دوستی کرنا چاہتے ہو تو اذان چھوڑ کر آ جاؤ۔ اس نے وہیں پر اذان چھوڑ دی، دین چھوڑ دیا، اللہ کے رسول کی صدا کہنا چھوڑ دی۔ جب نیچے آیا، پہلی 2 3 4 پوڑیاں کراس کی، جب آخری پوڑی پر آیا وہیں پر گردن ٹوٹ کر مر گیا اور دنیا سے بے ایمان چلا گیا۔ اب دیکھیں یہ لڑکی کے نقوش ہوتے ہیں، مگر ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں، اس کو کوئی گناہ نہیں سمجھتے ہیں۔ کیوں نہیں سمجھتے ہیں؟ کہ آج ہمارے اندر سب سے بڑا فتنہ، سب سے بڑی خرابی یہ کہ ہم دین کے قریب نہیں ہیں۔ اس نظروں کی آج کے دور میں حفاظت کر لیں آپ، ولی اللہ۔ جو آدمی اپنی نظر کی اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لیں اس دور میں، اپنی نظر کو غلط جگہ استعمال نہ کرے، اپنی شرمگاہ کو غلط جگہ استعمال نہ کرے۔ جہاں اللہ کے رسول نے حکم دیا وہاں پہ ہم نظر لڑاتے نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اپنی بیوی کو پیار کی نگاہ سے دیکھو، مگر ہم بیوی کو پیار کی نگاہ سے دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ ہم بیوی کو ایسے سمجھتے ہیں جیسے گھر کی نوکرانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو باہر کی اگر لڑکی کوئی آپ سے ڈریس پوچھ لے تو یقین مانے آپ اتنے میٹھے ہو جائیں گے، اتنے میٹھے ہو جائیں گے کہ جیسے سارا شیر و چکر آپ کے اندر پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ بتائیں گے جی آپ ایسے جائیں، یہ ساتھ جائیں، جی میری طرف دیکھیں، آپ ایسا کریں، یہ ساتھ جائیں گے نا، تابڑی لا دو، ٹھیک ہے، میں خود تھکا ہوا ہوں، مجھے تھکاوٹ ہے نا۔ اور اگر باہر کی کوئی لڑکی کہہ دے کہ مجھے وہ صدر سے یہ چیز لا دو، پیدل لاؤ، یقین مانو ایسے لگے گا جیسے دنیا کائنات کا کمانڈر یہی ہے، ٹھیک ہے، دنیا کائنات کا کمانڈر آدمی یہی ہے۔ کیوں؟ کہ غیر کی لڑکیوں کو ہم بڑی ترجیح دیتے ہیں، ٹھیک ہے، بڑی ترجیح دیتے ہیں، اور جو اپنے گھر کی ہوتی ہیں ان کو ہم کچھ بھی نہیں سمجھتے ہیں، اپنے ماں باپ کو، ماں کو ہم ترجیح تک نہیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بھائی اس لڑکی نے کچھ نہیں دینا، گھر میں آپ کی اللہ کے رسول نے آپ پر حلال قرار دے دی نا، اللہ کی قسم، اللہ کے نبی نے فرمایا نا کہ جب ایک دوسرے کے منہ میں میاں بیوی لقمہ ڈالتے ہیں نا تو اللہ عرش پر دے کر مسکراتے اور دیکھے گا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس پر بھی فرشتوں کہتے ہیں نیکی لکھو، اس پر بھی نیکی لکھو، کہ بیوی جب لقمہ اٹھاتی ہے خاوند کے منہ میں اور خاوند اٹھاتا ہے بیوی کے منہ میں لقمہ دیتا ہے، ٹھیک ہے۔
اللہ فرشتوں کو کہتے ہیں کہ دیکھو میرے بندوں کو، ٹھیک ہے، دیکھو میرے بندوں کو اور ان کی نیکیاں لکھو، ٹھیک ہے. غیر کے منہ میں لقمہ دینے سے اس پہ نیکیاں نہیں ملے گی، اس پہ نہیں ملے گی. عاشقی مشوقیوں پہ برگر کھلاؤ، برگر ادھر کرو. میں آپ کو اسٹیٹ فارورڈ اس لیے بتا رہا ہوں کہ آج دنیا میں یہی چل رہا ہے، ٹھیک ہے، آج یہی چیزیں چل رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. گھر والوں کو کوئی عزت نہیں ہے، ماں باپ کی کوئی عزت نہیں ہے، بیوی کی کوئی عزت نہیں ہے، مگر عزت ہے جو آپ کے ساتھ فون پہ بات کرتے ہیں، اس کی عزت ہے. اس کے لیے ہم ماں باپ بھی چھوڑ دیتے ہیں، اپنے بہن بھائی بھی چھوڑ دیں، کاروبار نماز وغیرہ سب چھوڑ دیتے ہیں. یقین مانیں ہمارا تو ایسے ساتھی ہیں ہم سے بات کرتے ہیں کیونکہ ہم سب کے مزاج کے ساتھ مل جاتے ہیں، تو لہٰذا ہم وہ آدمی نہیں ہیں، وہ عالم نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ روک کے ساتھ بات کریں. ہم سے اگر چھوٹا گلی کا بچہ بھی روک لے ہم وہیں پہ روک جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے ہم سے بات کرتے ہیں. ساتھی تھا، ہم دونوں نماز کٹھے پڑھنے جا رہے ہیں، نماز پڑھنے جا رہے ہیں. ساتھی اس کو فون آیا، اس نے کان کے ساتھ لگایا، اس نے کہا جی جانو، ٹھیک ہے نا. اس نے کہا جانو جی ذرا پیچھے آؤ. تو میں نے کہا وہ جانو جی نماز آگے کھڑی ہے. اس نے کہا جی میری جانو نے پیچھے بلایا، ٹھیک ہے. میں نے کہا بھائی پہلے اللہ کی مانو، ٹھیک ہے نا، جو اللہ کے رسول کا فرمان ہے وہ مانو. یقین مانو وہ جانو کا ایسا جانو تھا، وہ جانو پیچھے چلا گیا، نماز پڑھنے نہیں آیا. جب میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا اثر کی نماز تو نے پڑھی نہیں. اور یار مجھے فون آ گیا، میں نے اس کو وہاں سے گھر سے پک کیا، میں نے وہاں پہ چھوڑا، یہ کیا وہ کیا. اب دیکھیں اللہ نہ کرے اسی میں اگر اس کی موت واقع ہوئی، مجھے بتاؤ اس کا ایمان بچتا تھا؟ اللہ نے کہا میری نماز سامنے کھڑی تھی، تو نماز کو چھوڑ کر لڑکی کے پیچھے آ گیا، ٹھیک ہے، لڑکی کے پیچھے آ گیا. بہرحال ان چیزوں سے نکلو، ان فتنوں سے نکلو، نماز کے قریب آؤ، دین کے قریب آؤ، بہاریں ہو جائیں گی. آج کل جتنی ہم کوشش دنیا کے معاملات پہ کر رہے ہیں، دنیا کے معاملات پہ جتنے بھی ہمارے نوجوان ساتھی یقین مانیں بس کسی طریقے سے. اب دیکھیں نا ایسے لوگ ہیں، میں آپ کو کیا واقعات لوگوں کے سامنے آپ کہیں یار آپ کیا واقعات جانتے ہیں، ٹھیک ہے، کیا کر رہے ہیں، ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا، ٹھیک ہے نا. بس اگر کسی کے آئی ڈی پر لڑکی کی تصویر لگی ہوئی ہے اور اس کو میسج آ گیا ہیلو کا، ساری رات اس کو نیند نہیں آتی، ساری رات وہ پلٹے مارتا رہتا، میں کیا کروں میں کیا نہ کروں، ٹھیک ہے نا. یار یہ کوئی طریقہ کار ہے؟ میرے دوست ہے، یہ دو دوست ہے، ایک ذرا گجر ہے اور ایک ذرا جٹ سر ہے، ٹھیک ہے نا. وہ جو جٹ سر ہے اس نے آئی ڈی پر اپنی لڑکی کی تصویر لگائی ہے، ٹھیک ہے نا. میں آپ کو یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں بھائی کہ آپ نے گناہوں سے بچنا ہے، ان چکروں میں نہیں پڑنا. جتنی آپ ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں اتنی آپ اللہ کے رسول کے ساتھ محبت کریں، آپ کو کچھ نہ کچھ تو ملے. اس نے لڑکی کی تصویر لگائی ہے، گجر کو میسج کیا، اس نے کہا ہیلو جانو، ٹھیک ہے نا. اس نے آگے سے جواب دیا جی، آگے دوستی ہوگی. اب وہ روزانہ نہ دیکھا نہ کچھ کیا، صرف چیٹنگ ہو رہی ہے اور روزانہ لوٹ جا رہا ہے، ٹھیک ہے، چیٹنگ ہو رہی ہے. آواز تک کتنی بار اس نے کہا اپنی وائس میسج بھیجو، ملنا چاہتے ہیں. اس نے کہا ملے گے، پہلے سب سے پہلے لوڈ کراؤ. اب وہ لوڈ کروائی جا رہا ہے. اور اگر یہی ماں پیسے مانگ لے کہ یار مجھے باہر سے جوس لا، تو ماں کو بلا کیا کہے گا، میرے پاس تو ہے ہی نہیں، میں تو مر گیا ہوں، میں لٹ گیا ہوں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اور اگر بیوی کہہ دے ٹھیک ہے تو بیوی کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں. اور اگر کوئی غریب کہہ دے یا کسی مسجد میں کام ہو رہا آپ مسجد میں پیسے دے دیں یا کسی مدرسے میں دے دے، اس کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، مگر لوڈ کے لیے پیسے ہیں، ٹھیک ہے. یہ آج کے دور کے سب سے بڑے فطرے آنکھ اور شرمگاہ، جس کو ہم غلط جگہ پہ استعمال کریں، اس وجہ سے ہمارے دلوں کے اندر محبت نہیں ہے اس کی، رسول اللہ کی، نماز کی. انشاءاللہ ان فتنوں سے بچنے کی کوشش کریں گے. یہ روزانہ ہر اتوار کو ہمارے یہاں پر بیٹھک ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے، جہاں پر ہم بیٹھے ہمارے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر دے. صرف 10 سے 15 منٹ آپ کے لیے نہیں ہوتے، 10 سے 15 منٹ، اس سے زیادہ ہم آپ کا ٹائم بالکل نہیں لیتے. اور نہ ہم آپ اس کبھی گھبرا کر نہ کہ شادی یاری مولوی تقریر کرے آخر میں چندے کا سوال کر، ٹھیک ہے نا. تو یہ بات نہیں ہے، ہمیں کوئی کسی کا چندہ نہیں چاہیے، نہ ہمیں کسی کا پیسہ چاہیے، نہ ہمیں کسی کا کھانا چاہیے. ہمیں صرف اور صرف چاہیے آپ کی ذات چاہیے بس، کہ آپ ہماری بات سن لیں، ٹھیک ہے، ہمارا بھی ثواب ہو جائے گا اور آپ ہماری بات کو آگے پہنچا دیں. بس ہمارے لیے انشاءاللہ آئیں گے نا بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سیدنا الہ العالمین. کہا سنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین جتنے بھی نوجوان ساتھی یہاں پر بیٹھے ہیں، اللہ سب کی دلوں کی نیک خواہشات جائز ہے اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہ العالمین کے گھروں میں برکت عطا فرما، ان کے گھروں میں خوشیاں عطا فرما. الہ العالمین جتنے بھی کبارے ساتھی یہاں پر بیٹھے سب کی بروقت اچھی اور نیک لڑکیوں کے ساتھ شادی فرما. آمین. بڑا اچھا آمین کے ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ تمام کے تمام جتنے بھی گھر میں پریشانی ہے، الہ العالمین سب کی پریشانی دور فرما. دین کے ساتھ یا اللہ مخلص ہو کر یا اللہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما، دین کی بات سننے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین جس گھر کے اندر بیٹھے ہیں کہ بھائی اسماعیل کے بھائی بیمار ہیں اور دیگر میں گھر میں جو بیمار ہیں، الہ العالمین کو صحت عطا فرما، شفائی کلی عطا فرما. الہ العالمین اور بھی جو بیمار ہیں سب بھائیوں کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ تمام کی تمام گھرانوں سے جو بیماری ہے وہ بیماریاں دور فرما.
گھروں میں خوشیاں عطا فرما، صحت والی ایمان والی زندگی عطا فرما۔ الہ العالمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما، ملک پاکستان کے چاہنے والوں کی حفاظت فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ آج دنیا کائنات کے ایک عظیم لیڈر، یقین مانے ایسا عظیم لیڈر کہ میں کہتا ہوں کہ بڑے بڑے لوگوں سے وہ میرے لیے بہتر ہے۔ کون؟ محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کی درجات بلند عطا فرمائے۔ وہ آدمی ہے آج جس جگہ ہم بیٹھے دین کی کام کر رہے ہیں، اگر اس آدمی نے اس ملک کو ایٹمی ہتھیار نہ بنایا ہوتا تو آج ہم کو بڑے بڑے لوگوں نے چبا جانا تھا، مگر آج اللہ کا شکر ہے کہ وہ آدمی ہمارے ملک کو ایک بہت بڑا مقام دے گیا۔ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں بڑا اور اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔